अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपको जो वाक़या सुनाने जा रहे हैं, एक ऐसे मियाँ बीवी का जो हज करने गए और वहाँ जा कर के अजीबो गरीब जानवर की शक्ल में तब्दील हो गए। आखिर अल्लाह पाक के घर में उन्होंने ऐसा क्या किया कि अल्लाह पाक ने उनको ऐसी दर्दनाक सज़ा दी। इस वाक़ये को जान कर के आपके आँखों में आंसू आ जाएंगे और आप एक सबक हासिल करेंगे। इसीलिए इस वाक़ये को मुकम्मल जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, हिंदुस्तान के एक इलाके में एक दीनदार घराना था, जिस घर में माँ बाप और उनका एक बेटा रहते थे। माँ बाप बहुत ही नेक और परहेजगार लोग थे। बाप जो थे वो मस्जिद के इमाम थे। कुछ दिनों से मस्जिद के इमाम लोगों को हज की अदायगी के बारे में बता रहे थे, इसीलिए वो इशा की नमाज के बाद घर आते। उनकी बीवी भी नमाज की पाबंद थी। सारा मोहल्ला उनको आपा जी के नाम से पुकारता था और ये औरतों को हज की अदायगी के बारे में बताया करती थीं और मोहल्ले के बच्चे भी उनसे दीन की तालीम हासिल करते थे। ये दोनों मियाँ बीवी अपनी ज़िंदगी का आगाज़ हज के बाद से किया था, क्योंकि इनका कहना था कि शादी करते ही हमारे घर वालों ने कहा कि आप लोग हज करके आइए। इनका सारा ख़ानदान बहुत ही दीनदार था। जब वो अपने किसी बच्चे की शादी करते तो उनको सबसे पहले खानाए काबा की जियारत करवाते। ये इनके ख़ानदान का एक दस्तूर बन चुका था। अब इनका बेटा भी जवान और खूबसूरत था, मगर बहुत ज़्यादा आज़ाद ख्याल का था। अपने माँ बाप के कहने पर कभी कभी नमाज तो पढ़ लेता, मगर उन जैसा नेक और परहेजगार नहीं था। वो सारा दिन अपने दोस्तों में घूमता फिरता रहता था। ना तो वो अपने बाप का कोई कारोबार संभालता था और ना ही कुछ और करता। हालांकि माँ बाप ने उसकी परवरिश बहुत अच्छे तरीके से की थी। बचपन में वो तो नमाज पढ़ता, कुरान पढ़ता, अल्लाह ताला की इबादत करता रहता। जैसे जैसे बड़ा होता गया, बुरे दोस्तों में बैठना शुरू कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता उसने अपने बचपन की सारी आदतें छोड़ दी। नमाज की पाबंदी ना करता, कुरान ना पढ़ता। वो रात को देर घर से आना शुरू कर दिया। उसकी हरकतों की वजह से उसके माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगे। एक दिन मोहल्ले की एक औरत उनके घर में आई और झिझकते हुए इधर उधर देख रही थी। उसकी माँ ने उस औरत को चाय का पूछा तो कहने लगी, आपा जी, मैं कुछ खाने पीने के लिए नहीं आई हूँ, बल्कि मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ। और झिझकते हुए कुछ कह नहीं पा रही थी, क्योंकि सारा इलाका जानता था ये घराना बहुत दीनदार घराना है। इनका ख़ानदान बहुत नेक और परहेजगार है, इसीलिए वो औरत कुछ कहने से कतरा रही थी। फिर उस लड़के की माँ ने कहा कि बहन जी, आपको कुछ कहना है, आप बिना झिझक के कहिए। फिर वो औरत हिम्मत करके कहने लगी कि मुझे आपके बेटे के बारे में कुछ कहना था। बेटे का नाम सुनते ही आपा जी एकदम उस औरत को देखने लगीं और कहने लगीं, आप क्या कहती हैं, क्या हुआ है, मेरे बेटे ने आपसे कुछ कहा है? वो औरत कहने लगी, मुझे तो कुछ नहीं कहा, मगर वो अपने दोस्तों के साथ में मिल कर के कुछ अजीब हरकत करता है। देखिए आपा जी, मैं जानती हूँ कि आपका बेटा बहुत नेक है। आपका ख़ानदान की ज़िंदगी ही हज करके खानाए काबा की ज़ियारत करके शुरू करता है, मगर इस बच्चे के दोस्त अच्छे नहीं हैं। वो उनके साथ मिल कर के इलाके में कुछ लोगों को बहुत तंग करता है। आपा कहने लगी, बहन जी, उसने क्या तंग किया है? औरत कहती है कि काफ़ी दिनों से वो अपने दोस्तों के साथ मिल करके जिन घर की लड़कियां जवान हैं उनके घर में पत्थर फेंकता है। कभी उन लड़कियों को आते जाते फालतू की बातें करता है। आज तो उन्होंने हद कर दी। एक लड़की अपने यूनिवर्सिटी से जा रही थी, उसकी चादर ही खींच ली। फिर उस लड़की ने आपके बेटे के मुंह पर थप्पड़ मारा। आपा जी, आप अपने बेटे से कह दीजिए कि ऐसे बुरे दोस्तों का साथ ना घूमा करे। इतना कह कर के वो औरत चली गई और वो आपा जी गुमसुम बैठी दरवाजे को देखती रहीं। मगरिब की नमाज के बाद जब उसके शौहर घर आए,
شام کا کھانا کھانے لگیں تو اس کی بیوی کہنے لگی کہ دیکھیے ہمارا بیٹا اب بڑا ہو گیا ہے، ہمیں اس کی شادی کرنی چاہیے۔ آپ تو جانتے ہیں وہ آپ کی طرح 5 وقت کا نمازی نہیں ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کوئی اچھا سا رشتہ دیکھ کر کے اس کی شادی کر دیں تاکہ وہ شادی کے فوراً بعد خانہ کعبہ کی زیارت کرے اور حج بھی کرے۔ حج کا وقت قریب آ گیا ہے، اس سال کا حج بھی وہ کر لے، اور مجھے امید ہے کہ وہ اپنے برے دوستوں سے تعلق ختم کر دے گا، اور پھر اس کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اپنے گھر کو سنبھال لے گا۔ انہوں نے اپنی بیوی کی ہاں میں ہاں ملائی اور کہنے لگے ہاں ٹھیک ہے، میں ابھی مصروف ہوں، آپ خود ہی کہیں اچھا رشتہ دیکھ لیجئے۔ آپا جی نے کسی رشتے والے کو بولا کہ آپ میرے بیٹے کے لیے کسی ایسی جگہ رشتہ کروا دیجئے جہاں کی لڑکی بہت خوبصورت ہو، دینی ہو، قرآن پاک کی تعلیم جانتی ہو۔ تم جتنا رقم لوگے میں تمہیں اتنا رقم ادا کر دوں گی، بس رشتہ اچھا ہونا چاہیے۔ رشتے والے نے رشتے کے لیے پیسے لے لیے اور جیسے تیسے ان کا رشتہ کروا دیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جوڑا تو آسمان پر بنتے ہیں، جیسا شوہر ویسی بیوی۔ اب آپا جی نے ان کی شادی کروا دی اور دونوں میاں بیوی بہت زیادہ خوش تھے۔ اب ان کا شوہر اور وہ دونوں نے مل کر کے نئی زندگی کا آغاز کروانا چاہتے تھے، ان کو حج پر بھیجنا چاہتے تھے، مگر ان کا بیٹا اور بہو کتنے بدقسمت تھے، جہاں ساری دنیا جانا چاہتی ہے وہاں پر جانا یہ نہیں چاہتے۔ ان کی بہو کا خیال تھا کہ اگر ہم کو کہیں بھیجنا چاہتے ہیں، کہیں ایسی جگہ بھیجیں جہاں ہم جانا چاہتے ہیں، ہمیں لندن بھیجیں، پیرس بھیجیں، ابھی تو ساری عمر پڑی ہے خانہ کعبہ کو ہم بعد میں بھی جا سکتے ہیں۔ مگر ان کے بیٹے کو سب پتہ تھا کہ اپنے خاندان کا جو دستور ہے کہ شادی کے بعد ہمیں فوراً خانہ کعبہ کی زیارت کرنا ہوتا ہے۔ جب اس کی ماں نے مسکراتے ہوئے کمرے میں لے کر کے 2 ٹکٹ گئی اور کہنے لگی بیٹا آپ دونوں بہت قسمت والے ہو، آپ کو حج کرنے کی سعادت اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ جب ہماری بھی شادی ہوئی تھی ہمیں بھی سب سے پہلے حج کرنے کی شہادت حاصل ہوئی تھی، آپ لوگوں کو بھی حج کرنے کی شہادت حاصل ہو رہی ہے، ورنہ زیادہ تر ہمارے خاندان والوں کو پہلے عمرہ کرنا پڑا۔ اب آپ لوگ اپنی پیکنگ کر لیجئے۔ وہ دونوں میاں بیوی اپنا سامان لیے ایئرپورٹ پر پہنچ چکے تھے، جہاز پر سوار ہوئے۔ اس جہاز پر جتنے بھی حاجی سوار تھے سب کے سب ہاتھوں میں تسبیح کر رہے تھے، ان کے ہاتھوں میں قرآن تھا، کوئی ویسے ہی اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا تھا۔ یہ دونوں میاں بیوی زور زور سے کہکا لگاتے ہوئے باتیں کر رہے تھے۔ اس ایروپلین میں سبھی حج کرنے والے سوار تھے، مگر افسوس کی بات تھی کہ یہ دونوں میاں بیوی تسبیح کرنے کے بجائے، درود پاک پڑھنے کے بجائے، دونوں کبھی ہنستے کبھی الٹی سیدھی حرکتیں کرتے۔ سب لوگ ان کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے، دونوں اپنے آپ میں مگن تھے، ان کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ پلین جدہ کے ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا، سبھی پیسنجر ایئرپورٹ پر اتر گئے۔ یہ دونوں میاں بیوی بھی ایئرپورٹ سے باہر جا کر کے وہاں سے ہوٹل پہنچے تو وہاں پر بھی سب لوگ ان سے بہت زیادہ تنگ تھے۔ ادھر لوگوں کا کہنا تھا کہ ان دونوں میاں بیوی کی حرکتیں اور باتیں بہت عجیب تھی، یہ باتیں تو اپنے کمرے میں کرتے مگر ان کی آواز دوسرے کمروں تک گونجتی رہتی۔ یہ دونوں میاں بیوی اپنے کمرے میں بھی مستی مذاق کیا کرتے تھے، اسی وجہ سے سارے ہوٹل کے لوگ ان دونوں میاں بیوی سے بہت زیادہ تنگ تھے۔ ہوٹل کے آجو باجو کے لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ دونوں میاں بیوی بہت زیادہ بدتمیز ہیں اور بد اخلاق لوگ ہیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ اس کی بیوی تو پردے میں تھی مگر پردے میں بھی وہ بے پردہ لگ رہی تھی، اس کا پردہ نہ کے برابر تھا، اس نے لباس بھی ایسا پہنا ہوا تھا کہ لگ ہی نہیں رہی تھی کہ یہ یہاں حج کرنے کے لیے آئی ہے، اور جو اس نے اوپر برقع پہنا ہوا تھا وہ اس قدر چست تھا کہ اس لڑکی کی کالی دوڑ پر دکھائی دے رہی تھی۔ آج کل جو بے حیا لڑکیاں ہیں وہ اسی طریقے کا عبایا پہنا کرتی ہیں، اس طریقے کا پردہ نہ ہونے کے برابر تھا۔ اس لڑکی نے بھی عبایا فیشن کے طور پر پہنا ہوا تھا۔ ادھر ہر کوئی ان دونوں میاں بیوی کو مڑ مڑ کر کے دیکھتا، کیونکہ ان دونوں نے
फैशन के साथ साथ बेशर्मी की हद भी पार कर दी थी। वो दोनों होटल से लेकर के हरम शरीफ के अंदर तक ऐसी बातें करते आ रहे थे जैसे ये तन्हाई में कर रहे हों। वहाँ के सभी लोग उनको देख रहे थे, सभी लोग इन दोनों से तंग हो रहे थे। ये दोनों एक दूसरे के साथ जोर जोर से बातें करते, हंसते, कहकहा लगाते जा रहे थे और अजीब किस्म की शरारतें करते। हरम शरीफ के अंदर उस लड़की का कहकहा इस कदर ऊंचा गूंजा कि लोग बड़ी मुश्किल से जब्त करके रह गए। पलट करके उन दोनों मियाँ बीवी को देखने लगे। उन दोनों में जर्रा बराबर भी हया बाकी न थी। उस वक्त हरम शरीफ में दोनों दाखिल थे, उसके बावजूद इस तरीके की हरकत कर रहे थे। उसके बावजूद उनके दिल में जर्रा बराबर भी ख्याल बाकी न था कि खानाए काबा में वो ऐसी हरकत कर रहे थे। होटल में नहीं बल्कि पूरे हज के अदायगी के दौरान यही हरकतें थी। एक मर्तबा वो जिस काफिले के साथ आए थे उन्होंने इन दोनों को समझाना चाहा कि अगर आप पहली मर्तबा हज पर तशरीफ़ लाए हैं तो आपको यहाँ के क़वानीन और जमात का पता होना चाहिए। आखिर आप लोग मुसलमान हैं, हरम शरीफ का एहतराम करना तो हम सब पर लाजिम है। आप दोनों इस तरह हंस रहे हैं, बातें कर रहे हैं जैसे आप लोग पिकनिक पर आए हुए हैं। इनकी बातें उन दोनों मियाँ बीवी को इस कदर जला रही थी जैसे कोई आग लकड़ी को जलाती है। वो दोनों इस शख्स के साथ बदतमीजी करने लगे, झगड़ने लगे। ये लड़का समझाने वाले शख्स का गिरबान पकड़ करके कहने लगा, आखिर तुम होते कौन हो? आखिर तुम्हें ये हक किसने दिया कि तुम मेरे बाप बनो? हमने नहीं कहा कि हमें मशवरा दो, हमें नसीहत करो। हम अपना अच्छा बुरा समझते हैं, पहले खुद तो देख लो तुम कौन सा किसी मस्जिद के इमाम हो। जाओ और जा करके पहले खुद के गुनाह बख्शवा लो, फिर दूसरों पर नज़र रखना। ये दोनों मियाँ बीवी ऐसी ऐसी बातें करके हर किसी को चुप करवा दिया करते थे। उस शख्स के जाने के बाद ये दोनों हाथ पर हाथ मारकर हंसने लगे। अब काफ़ी लोग इनकी हरकतों की वजह से चुप रहते थे। यहाँ आकर के ना तो इन लोगों ने नमाज पढ़ी, ना किसी किस्म की कोई ज़ियारत में दिलचस्पी ली। ये तो बस ज़बरदस्ती अपने घर वालों ने इनको भेज दिया था। दरअसल उन दोनों मियाँ बीवी को हज पर आने का कोई इरादा नहीं था। ये तो बस ज़बरदस्ती उनके घर वालों ने उनको भेज दिया था। दरअसल में उन दोनों मियाँ बीवी को हज पर आने का कोई इरादा नहीं था। वो तो लंदन जाना चाहते थे, पेरिस जाना चाहते थे। घर वालों के दबाव में आकर के हज करने के लिए आ गए। मगर अफसोस की बात ये थी, ये दोनों मियाँ बीवी मुसलमान होकर के ऐसी हरकतें करते थे। वो भी हज पर आने के बाद उनके आसपास के लोग काफ़ी हद तक तंग दिखाई दे रहे थे। मगर दोस्तों फिर उन दोनों के साथ में ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इन दोनों की ज़िंदगी ही बदल दी। उन्होंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि उनके साथ ऐसा भी हो सकता है। ये दोनों अभी भी बस दौलत को ही सब कुछ जानते थे। उनको ये था कि दौलत ही तो हर चीज़ है जिससे हम हर चीज़ खरीद सकते हैं। फिर उनके साथ में जो हुआ सभी लोगों की देख करके चीखें निकल गई। एक दिन ऐसा हुआ कि मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार था। हाजी सुबह सुबह तवाफ़ करने के लिए निकल गए क्योंकि वो हाजी चाह रहे थे कि आज मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत है तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा ज़ियारत करेंगे। और ये दोनों सुबह सुबह होटल से टहलते हुए हरम शरीफ की तरफ आ रहे थे। वो आपस में कह रहे थे कि आज हम आखिरी बार हरम शरीफ जाएंगे, बाकी के दिन हम तफरी के लिए निकल जाएंगे। वो लड़की अपने शौहर से कहने लगी कि आपके घर वाले भी बहुत अजीब है, शादी के फौरन बाद हमको ज़बरदस्ती इधर भेज दिया। उसका शौहर कहने लगा, मैं तो सिर्फ अपने खानदान के दस्तूर निभा रहा हूँ, वरना मैं यहाँ नहीं आना चाहता था। आज का दिन बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, उसके बाद हम दोनों यहाँ से कहीं और निकल जाएंगे। प्यारे दोस्तों, कितने अफसोस की बात है, इन दोनों को इस दस्तूर का पता ही नहीं। कितने ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ के लिए तड़प रहे हैं।
اس سے محروم ہیں۔ یہ دونوں ابھی راستے میں ہی تھے کہ حرم شریف آنے تک کچھ وقت باقی تھا۔ راستے میں ان دونوں کو کافی سارے بھکاری بھیک مانگتے ہوئے نظر آ رہے تھے، جن میں سے بہت سارے بچے بھی اور بوڑھے بھی تھے، عورتیں بھی تھیں۔ دو بچے ان دونوں میاں بیوی کے پاس آ کر کے ہاتھ پھیلانے لگے اور کہنے لگے، ہمیں کچھ پیسے دے دیجئے، ہم نے صبح سے کچھ نہیں کھایا ہے۔ ان دونوں نے بچوں کو دھکے مارتے ہوئے آگے بڑھا دیا۔ پھر تھوڑا سا آگے گئے تو ان دونوں کو ایک بوڑھا بزرگ بیکار ہی نظر آیا، جو خود کو بڑی مشکل سے گھسیٹتا ہوا ان کے پاس آیا، کیونکہ اس بھکاری کی دونوں ٹانگیں کٹی تھی۔ وہ اپنی ٹانگوں سے محروم تھا اور ایک بازو بھی اس کا کٹا ہوا تھا، بس ایک بازو کے سہارے خود کو گھسیٹتا آ رہا تھا۔ ان کے پاس آ کر کے کہنے لگا، مجھے کچھ صدقہ خیرات دے دیجئے۔ وہ دونوں آپس میں باتیں کرنے لگے، مگر ایسے تھے کہ انہوں نے اس بھکاری کو دیکھا ہی نہیں۔ پھر اس بھکاری نے خود کو مزید اور گھسیٹا اور ان کا پاؤں پکڑ کے کہنے لگا کہ مجھے کچھ خیرات دے دیجئے۔ جیسے ہی اس لڑکے کو پتہ چلا کہ بھکاری نے میرے جوتے پر ہاتھ رکھا ہے، اس نے زور سے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر کے جھٹکا اور اپنے پاؤں کی ٹھوکر سے اس بھکاری کو مارنے لگا، کبھی سینے پر، کبھی پیٹ پر، کبھی منہ پر۔ جس قدر ہو سکتا تھا وہ اس نے بھکاری کو جوتے سے بہت مارا اور کہنے لگا کہ گندے انسان، تم نے میرے کپڑے گندے کر دیے، مجھے چھونے کی تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ تم نے میرے جوتے گندے کر دیے ہیں، چلو صاف کرو۔ وہ لڑکا اپنا جوتا اس کے منہ پر رکھ دیتا ہے اور دوسرا پاؤں اس کے بازو پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے، اپنی زبان کے ساتھ اس کو صاف کرو۔ وہ بیچارہ بھکاری کرتا تو کیا کرتا، درد سے آنکھوں میں آنسو بہے جا رہا تھا۔ ایک تو اس کے بازو پورے نہیں تھے، جو اس کے بازو ایک بچا تھا، اس کے اوپر بھی اس کمینے نے اپنا ایک جوتا رکھا ہوا تھا اور وہ چلا رہا تھا کہ جو تمہارا ایک ہاتھ بچا ہے میں اس کو بھی کاٹ دوں گا۔ آخر وہ بیچارہ بھکاری کرتا تو کیا کرتا سوائے آنسو بہانے کے۔ جب اس لڑکے نے کافی اس پر تشدد کر لیا، تب اس کی بیوی کہنے لگی کہ چلو چلتے ہیں، یہ اپاہج کسی کام کا نہیں ہے، یہ تو انتہائی گھٹیا قسم کے لوگ ہیں۔ مگر تب تک کافی زیادہ لوگ ان کے آس پاس جمع ہو چکے تھے۔ وہ لوگ ان کو روکنا تو چاہتے تھے، مگر ان کی بدتمیزی دیکھ کر کے سب پیچھے ہٹ رہے تھے۔ یہ لوگوں کو دیکھ کر کے ان پر بھی گالی گلوچ کرنے لگے۔ وہ گالی گلوچ کرتے ہوئے غصے میں حرم میں داخل ہونے ہی والے تھے کہ وہ لڑکا جیسے ہی حرم شریف کے دروازے پر آیا تو لڑکا اچانک سے درد سے چیخنے لگا، اور جیسے ہی اس نے حرم شریف کے اندر پاؤں رکھا وہ اپنے ہاتھ پاؤں مارنے لگا اور وہ درد سے چلا رہا تھا۔ لوگ اس لڑکے کی چیخ سن رہے تھے۔ لوگ اسے تھام کر کے اس سے سوال کرنے لگے کہ آخر تمہیں کیا ہوا ہے، لیکن بجائے وہ بتائے وہ درد سے چلانے لگا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے درد سے اور بھی زیادہ چلانے اور تڑپنے لگا۔ وہ وہیں فرش پر گر چکا تھا۔ اس کی شکل دیکھتے ہی دیکھتے بدل گئی، عجیب سا جانور بن چکا تھا۔ اس کے پیر بھی مڑ چکے تھے، وہ اٹھ کر کے چل بھی نہیں پا رہا تھا۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر کے اس کی بیوی اس کے پاس آئی اور گر گئی۔ وہ منہ سے بولنا چاہتی تھی، لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کی زبان بند ہو گئی ہے۔ وہ روتی ہوئی شوہر کے پاس جانا چاہتی تھی، لیکن اس کے پاؤں ہی مڑ چکے تھے، اس کا ہاتھ پاؤں سب مڑ چکا تھا، اور وہ اس طریقے سے چل رہی تھی جیسے چار پیروں والا کوئی جانور چلتا ہے۔ اس کے جسم میں کوئی طاقت نہیں تھی۔ وہ دونوں جانور کی طرح حرم شریف کے اندر پڑے ہوئے تھے۔ وہ شخص تو پورا جانور بن چکا تھا اور اس کی بیوی آدھا انسان اور آدھا جانور تھی۔ اس لڑکے کا پورا بدن سفید ہو چکا تھا۔ وہ دونوں میاں بیوی پتہ نہیں کس زبان میں باتیں کر رہے تھے، کسی کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ وہاں کے لوگوں نے جلدی سے کچھ آدمیوں کو بلایا اور ان کو اٹھا کر کے اسپتال لے گئے۔
ان کو دیکھ کر کے سب توبہ استغفار کرنے لگے، اللہ تعالیٰ سے ڈر رہے تھے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ آخر ان دونوں کے ساتھ میں ایسا کیا ہوا ہے۔ ان دونوں کے ساتھ آئے ہوئے قافلے والے یہی کہہ رہے تھے کہ ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا ہے۔ کچھ ہی گھنٹے کے بعد ان دونوں میاں بیوی عبرت کا نشان بن گئے۔ ایسے ہی دونوں میاں بیوی تڑپ تڑپ کے مر چکے تھے۔ سارے مکہ والے لوگ ان کو دیکھنے کے لیے آ رہے تھے، دور دور تک لوگ ان کو دیکھنے کے لیے آ رہے تھے، لوگ کو راستہ پار کرتے جا رہے تھے۔ ہر کوئی ان کے ساتھ آئے ہوئے قافلے والوں سے پوچھتا کہ آخر ان کے ساتھ کیا ماجرا پیش آیا۔ ان کی حقیقت سب کے سامنے کھل گئی کہ کیسے یہ لوگ لوگوں کے ساتھ میں بدتمیزی کرتے اور ایک لاچار فقیر کے ساتھ ان لوگوں نے کیسا ظلم و ستم کیا۔ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے کی رسی کو کھینچنے پر آتا ہے تو ایک پل بھی نہیں لگتا۔ سارے حاجی میں سے اور سارے مکہ میں یہ بات آگ کی طرح پھیل چکی تھی اور لوگ ان کو دیکھ کر کے ہاتھ پھیلا کر کے توبہ استغفار کرنا شروع کر دیا۔ میرے پیارے دوستو، دیکھا آپ نے اللہ تعالیٰ کس طرح ظلم کرنے والے کا انجام کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ حج کرنا کسی کسی کے نصیب میں کرتا ہے۔ حج کرنا جس کے نصیب میں ہوتا ہے وہ بہت خوش قسمت ہوتا ہے، لیکن ایسے بد قسمت لوگ کے ساتھ میں ایسا انجام ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھی آج کا کہانی۔ آپ اس واقعے کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم۔